छोटी छोटी नेकी आप करते हैं बसा औकात, लेकिन उस छोटी नेकी के पीछे जो नीयत होती है बड़ी स्ट्रांग होती है, वो नेकी जो है स्ट्रांग नीयत की वजह से बहुत बड़ी हो जाती है। और एक बहुत बड़ा अमल एक इंसान करता है, उसके पीछे जो नीयत है बड़ी वीक होती है, कमजोर होती है, बड़ा अमल करके भी थोड़ा सा अजर व सवाब पाता है। इसीलिए सलफ कहा करते थे, देखो सलफ का कौल है, रुब्ब सगीरतिन तुकब्बिरुहा नय्या व रुब्ब कबीरतिन तुसग्गिरुहा नय्या। दुनिया में बहुत सारे छोटे छोटे अमल ऐसे हैं कि नीयत उनको बड़ा बना देती है, और बहुत सारे बड़े बड़े अमल ऐसे हैं नीयत उनको छोटा कर देती है। मैं उसको एक मिसाल के जरिए से समझाता हूं। फर्ज करो कि आपकी इस मस्जिद में कोई मजबूर आया मांगने के लिए, वो कह रहा है कि मेरी बच्ची अस्पताल में एडमिट है, मजबूर हूं, फला है, मेरी ये परेशानी है, मेरी मदद करो। अब एक शख्स है, फर्ज करो उसका नाम जैद को अल्लाह ने खूब दौलत दे रखी है। जैद क्या करता है मालूम? 500 रुपए देता है इस शख्स को, इस मजबूर को 500 रुपए। कैसे देता है? उसकी तरफ हिकारत से देखते हुए, दे तो रहा है 500, मगर हमदर्दी के जो जज्बात दिल में होना है वो नहीं, हिकारत से देखते हुए फेंक के जाता है ऐसे ही बस। 500 उड़ाया, फेंक के जा रहा है बस। दिल में हमदर्दी के जो जज्बात होने चाहिए वो सब नहीं। इसी मस्जिद में एक दूसरा शख्स है, बकर मसलन। बकर जो है उसके जेब में सिर्फ 5 रुपए हैं, सिर्फ 5 रुपए। और इस मजबूर इंसान की मजबूरी को सुन के तड़प उठता है। 5 रुपए देता है उसको, लेकिन उसके साथ खड़ता है, उसकी परेशानी सुनता है, हमदर्दी के 2 बोल उससे बोलता है। उसका दिल कर रहा होता है कि परवरदिगारा आज मेरे पास पैसा नहीं है, काश के मेरे पास दौलत होती, इस मजबूर की मैं ऐसी मदद करता। क्या आप समझते हैं कि जैद जिसने 500 रुपए का सदका किया, वो इस 5 रुपए के अजर व सवाब को पहुंचेगा क्या? कभी नहीं पहुंचेगा, याद रखो। कहने को उसने 500 रुपए दिए, लेकिन दिल में जो जज्बात होने चाहिए, हमदर्दी के, मोहब्बत के, गमखारी के, उसका दिल इन जज्बात से आरी है और खाली है। लेकिन ये शख्स जिसने 5 रुपए दिए, उसके पीछे उस दिल के जज्बात हैं, हमदर्दी है, गमखारी है, तड़प रहा है। अल्लाह से कह, काश परवरदिगारा आज मेरे पास दौलत होती, आज मैं इस मजबूर को इतना नवाजा होता, इतना दिया होता। खड़ता है, खड़े होके हम मोहब्बत और हमदर्दी के 2 बोल बोलता है। कुरान ने कहा ना, क़ौलुम मअरूफ़ुन व मग़फ़िरतुन ख़ैरुम मिन सदक़तिन यतबअु अज़ा। किसी गरीब को दे तो रहे हो, और देने के बाद उसे बुरा भला भी कहते हो, देने के बाद एहसान भी जतलाते हो। चूंकि मैंने उसको दिया है इसलिए मैं उसको डांट रहा हूं, गुस्सा कर रहा हूं इसलिए कि मैंने दिया। कहा किसी गरीब को पैसा देकर उसे जलील करने से, पैसा देकर उसे तकलीफ पहुंचाने से बेहतर है कि मोहब्बत की 2 बोल बोल दो, मोहब्बत के 2 बात करके उसे भेज दो। तो बहुत बड़ी बात है ये। वही इन्नमा लिम्रिइन मा नवा, आदमी को वही चीज मिलेगी जिसकी कि उसने नीयत की है। यानी अगर दूसरे अल्फाज में इसको कहना चाहे, हम कह सकते हैं हमारे अमल की कीमत हमारी नीयत है, हमारे अमल की कीमत हमारी नीयत है। हमारे अमल पे कितना अजर व सवाब मिलेगा, ये इसका सारा दारो मदार नीयत पर है, दिल के अंदर पर। 2 आदमी नमाज पढ़ते हैं, जैद भी 2 रकात नमाज पढ़ रहा है, बकर भी 2 रकात नमाज पढ़ रहा है। दोनों एक ही मस्जिद में, एक ही टाइम, एक ही वक्त 2 रकात, इन्हें ये भी 2 रकात नफिल पढ़ रहा है, वो भी 2 रकात नफिल पढ़ रहा है, और दोनों ने 10-10 मिनट में पढ़ी है नमाज। अजर व सवाब के एतबार से अगर देखोगे ना, जैद और बकर की नमाज के अजर व सवाब में जमीन आसमान का फर्क पाओगे आप। जैद को 2 रकात का अजर व सवाब, अल्लाह अकबर, सैकड़ों नमाजों के बराबर मिला, और बकर को 2 रकात का अजर व सवाब ठीक से 2 रकात के बराबर भी नहीं मिला। क्यों? इंसान जब खड़ता है ना नमाज में, हमारी नमाजें हमारे दिलों की नीयतों, दिलों के जज्बात, दिल का खुशू, दिल का खुजू, नमाजों के अजर व सवाब का दारोमदार उस पर होता है। तो इसीलिए फरमाया वइन्नमा लिम्रिइन मा नवा, आदमी को वही चीज मिलेगी जिसकी कि उसने नीयत की है।
اسی لیے میرے بھائی ہمیشہ اب کوئی بھی عبادت کرو، کوئی بھی عمل کرو، اپنی نیت کا محاسبہ کرو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھو ایک مثال دی، کہا فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه۔ آپ نے فرمایا جو اللہ اور اس کے رسول کی خاطر ہجرت کرے، اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی جانب ہوئی سمجھو، اور جو دنیا پانے کے لیے ہجرت کرے اسے اس کی ہجرت دنیا ہی کی خاطر ہوئی۔ کیا مطلب ہے؟ یہ ہجرت کسے کہتے ہیں؟ دین کی خاطر، ایمان اور عقیدے کو بچانے کی خاطر، ایک ملک کو چھوڑ کر دوسرے ملک جانا، ایک صوبے کو چھوڑ کے دوسرے صوبے جانا، ایک شہر کو چھوڑ کے دوسرے شہر جانا، صرف اور صرف دین، ایمان اور عقیدے پہ آنے والے خطرات کو بچانے کی نہیں ہے، اسے ہجرت کہتے۔ اور یہ ہجرت بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکی۔ آپ سے کہا جائے تمہارا وہ محلہ، تمہارا وہ گاؤں جہاں بچپن سے پلے بڑے، جہاں تمہارا بالکل کاروبار سیٹ ہے، سب کچھ چھوڑ کے نئے گاؤں کو جاؤ، سوچو کتنا بڑا امتحان آپ کے سامنے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اتنا ہی بڑا امتحان تھا۔ مکے کی جو زندگی تھی، جہاں دینی آزادی نہ تھی، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے مکہ چھوڑ کر مدینہ ہجرت کی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ جب سارے صحابہ اللہ کی رضا کے لیے ہجرت کر رہے ہیں، وہیں ایک صاحب تھے، وہ بھی مکہ سے مدینہ ہجرت کرے صحابہ کے ساتھ۔ نیت کیا تھی معلوم؟ ان کی ارادہ کیا تھا؟ وہ مدینے میں ایک عورت تھی، اس کا نام تھا ام قیس۔ ام قیس سے شادی کرنے کی نیت تھی۔ دیکھو، ام قیس سے نکاح کرنے کی نیت تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پس منظر میں یہ حدیث فرمائی کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی خاطر ہجرت کرے، اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی جانب ہوئی۔ جو دنیا پانے کے لیے یا کسی عورت سے شادی کرنے کے ارادے سے ہجرت کرے، اس کی ہجرت بس اسی کی خاطر ہوئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ صاحب جو ام قیس سے شادی کرنے کے لیے ہجرت کیے تھے نا، مشہور ہو گئے تھے مہاجر ام قیس کے لقب سے۔ مہاجر ام قیس کہلاتے تھے، وہ مہاجر ام قیس کے لقب سے مشہور ہو گئے تھے۔ غور کرو، جس طرح اور سارے صحابہ نے اپنا وطن چھوڑا، مہاجر ام قیس نے بھی اپنا وطن چھوڑا، اور سارے صحابہ نے اپنے رشتہ داروں کی محبت کی قربانی دی۔ مہاجر ام قیس نے بھی رشتہ داروں کی محبت کی قربانی دی، اور سارے صحابہ نے مکے میں موجود اپنے کاروبار کی قربانی دی۔ مہاجر ام قیس نے بھی اپنے کاروبار کی قربانی دی، مگر صحابہ کو کیا ملا؟ صحابہ کو جنت ملی، اللہ کی رضا ملی۔ اور مہاجر ام قیس کو کیا ملا؟ مہاجر ام قیس کو صرف ام قیس ملی، دوسرا کچھ نہیں۔ بات سنو آ رہی ہے؟ نبی کے رہتے ہوئے، نبی کے زمانے میں صلوات اللہ وسلام علیہ، ایک شخص ہجرت جیسی عظیم نیکی کرتا ہے، مگر دل میں جو نیت ہونی چاہیے، دل میں جو جذبہ ہونا چاہیے، دل میں جو ارادہ ہونا چاہیے، دل میں وہ جذبہ نہیں، وہ ارادہ نہیں، اتنی بڑی نیکی رائے گا، اتنی بڑی نیکی ضائع۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ بہت عظیم حدیث ہے میرے بھائی۔ اسی لیے اخلاص نیت کا پیغام دینے کے لیے امام صحیح بخاری کھولو آپ، صحیح بخاری کی فرسٹ اور پہلی حدیث یہی ہے۔ اور صحیح بخاری کے علاوہ حدیث کی اور بہت ساری کتاب، مشکات بڑی مشہور کتاب ہے، مشکات شریف کھولو، پہلی حدیث ہی یہی ہے، انما الاعمال بالنیات۔ کیوں؟ محدثین اپنی حدیث کی کتابوں کا آغاز اس حدیث سے کیوں کرتے ہیں؟ پڑھانے والے کو بھی اور پڑھنے والوں کو بھی یہ میسج اور پیغام دینا چاہتے ہیں۔ دیکھو، حدیث کی کتاب پڑھنے جا رہے ہو، پڑھانے جا رہے ہو، سوچ لو اے پڑھانے والے تو کس نیت سے پڑھا رہا ہے، اور اے پڑھنے والوں تم کس نیت سے پڑھ رہے ہو۔ پڑھانے والا اگر اس لیے پڑھا رہا ہے مجھے تنخواہ ملتی ہے، تنخواہ لینا ہے، نام کمانا ہے، کتنا اچھا ٹیچر ہوں میں، فلاں ہوں فلاں ہوں، سب بیکار۔ پڑھنے والا اس لیے پڑھتا ہے کہ عالم بنیں گے، عالم بن کے جو اچھا نام کمائیں گے، مشہور ہو جائیں گے، لوگوں کی دعوتیں کھائیں گے، فلاں کریں گے فلاں کریں گے۔ بیکار ہے ایسا پڑھنا، یہ پڑھانا بھی بیکار، یہ پڑھنا بھی بیکار، کہ جہاں تعلیم کے پیچھے، علم شریعت کے پیچھے بھی صرف دنیا ہمارا مقصد ہے۔